FATF के हवाले से अहम कानून साजी। सेनेट ने इंसदादे दहशतगर्दी तरमीमी बिल और अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल तरमीमी बिल की मुत्तफ़िक़ा मंजूरी दे दी। ईवान बाला में पेश करने से कबल सेनेट की कायमा कमेटी ने बिल्स की मंजूरी दी। फारूक नाइक की तजवीज़ करदा तरमीम भी मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई। सियासी इख्तिलाफात हो सकते हैं, पाकिस्तान पर हम एक हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं नून लीग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी समेत सब जमातों का शुक्रिया, आज आपने भारत के अज़ाइम को खाक में मिलाया। पाकिस्तान जल्द ग्रे लिस्ट से निकलेगा। वफाकी वज़ीर कानून फरोग नसीम ने कहा कानून साजी के जरिए FATF की डेडलाइन पर पूरा उतरने में मदद मिलेगी। ओपोजिशन कौमी सलामती के मामलात को खतरे में डालने का सोच भी नहीं सकती। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं हुकूमती वज़रा ने मामले पर गलत बयानी की, मजबूरन हक़ाइक़ बताने पड़े। ओपोजिशन ने FATF से मुतालिक अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। मुशाहिदुल्लाह खान ने कहा लगता है कुलभूषण मुल्क में मौजूद नहीं, लोगों की आंखों में धूल झोंकी जा रही है। शरी रहमान बोली FATF कवानीन पर हुकूमत ने धोखा दिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, शेरी मज़ारी, फ़खर इमाम और दीगर की शिरकत। इत्तेहादी जमातों के पार्लियामेंटेरियंस भी शरीक। कानून साजी से मुताल्लिक़ मुशावरत होगी। शहर क़ायद की अबतर सूरत हाल। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर चेयरमैन NDMA कराची पहुँच गए। चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल गवर्नर और वज़ीर आला सिंध से मुलाकात करेंगे। ज़राए के मुताबिक चेयरमैन NDMA ने कराची में हंगामी इजलास भी तलब कर लिया। FWO और दीगर मुतल्लिका हुकाम शरीक होंगे। कराची को साफ करने के हवाले से लाहे अमल तय किया जाएगा। और महंगाई के सताए अवाम के लिए बुरी खबर। 1 अगस्त से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 9 रुपए फी लीटर तक इजाफे का इम्कान। पेट्रोल की कीमत 5 रुपए फी लीटर बढ़ने का इम्कान। HP डीजल के नर्ख में 9 रुपए लीटर इजाफा मुतवक्किल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं सफ्तर अली और मैं हूं आपके साथ उन्ज़ला इरफान। इस बुलेटिन में हमारा साथ देंगे रुखशान मीर और सबसे पहले बात करेंगे हज 2020 की। अल्लाहुम्मा लब्बैक। ए मुसलमानों, दुश्मनों के आलाए कार न बनो, वादे पूरे करो, मुसलमान भाइयों के मददगार बन जाओ। अल्लामा अब्दुल्ला बिन सुलेमान अल मुनी का मस्जिद निमरा में खुतबा हज। फरमाया लोगों की अक्सरियत अल्लाह की बंदगी से गाफिल नजर आती है। सीधे रास्ते पर चलने वालों के लिए निजात है। इबादत से ही मसाइब से छुटकारा मिलता है। तकवा से इंसान बुराइयों से बचता है। अहले तकवा की सफ़ात में अव्वलीन सब्र है। ए मुसलमानों, तकवा इख्तियार करो। अल्लाह ताला हर चीज़ का खालिक है। जो कुछ ज़मीन व आसमान में है सब अल्लाह का ही है। ए लोगों, बेशक दुनिया की ज़िंदगी आर्जी है। मुसलमानों, अल्लाह के सिवा किसी को माबूद ना ठहराओ। ए मुसलमानों, सब्र और नमाज के साथ अल्लाह की मदद हासिल करो। अल्लाह ने जो बीमारी दी है उसकी शिफा भी रखी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वो अच्छे कामों का सिला अता फरमाएंगे। हर तरह के कुर्बानी और इबादत खालिस अल्लाह ताला के लिए ही करें। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी खैर के लिए वक्फ की। तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन न सकोगे। दीन इस्लाम हमारे लिए रहमत बनकर आया। इस्लाम में शौहर और बीवी दोनों के हुकूक रखे हैं। माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उनसे अल्लाह अदल और एहसान का हुक्म देता है। रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करो। जो लोग फसाद फैलाते हैं उनसे बचो। मुसलमानों के 2 ग्रोहों में सुलह करवाओ। मुसलमान पर मुसलमान का खून बहाना हराम है। मुसलमानों, अल्लाह के सिवा किसी को माबूद न ठहराओ। ए मुसलमानों, दुश्मनों के आलाए कार न बनो, वादे पूरे करो, मुसलमान भाइयों के मददगार बन जाओ। अल्लामा अब्दुल्ला बिन सुलेमान अल मुनी का मस्जिद निमरा में खुतबा हज। फरमाया लोगों की अक्सरियत अल्लाह की बंदगी से गाफिल नजर आती है। सीधे रास्ते पर चलने वालों के लिए निजात है।
عبادات سے ہی مصائب سے چھٹکارا ملتا ہے، تقوی سے انسان برائیوں سے بچتا ہے۔ اہل تقوی کی صفات میں اولین صبر ہے۔ اے مسلمانوں، تقوی اختیار کرو۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خالق ہے، جو کچھ زمین و آسمان میں ہے سب اللہ کا ہے۔ اے لوگو، بے شک دنیا کی زندگی عارضی زندگی ہے۔ مسلمانوں، اللہ کے سوا کسی کو معبود نہ ٹھہراؤ۔ اے مسلمانوں، صبر اور نماز کے ساتھ اللہ کی مدد حاصل کرو۔ اللہ نے جو بیماری دی ہے اس کی شفا بھی رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ اچھے کاموں کا صلہ عطا فرمائیں گے۔ ہر طرح کی قربانی اور عبادت خالص اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی خیر کے لیے وقف کی۔ تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہ سکو گے۔ دین اسلام ہمارے لیے رحمت بن کر آیا۔ اسلام میں شوہر اور بیوی دونوں کے حقوق رکھے ہیں۔ ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان سے اللہ عدل اور احسان کا حکم دیتا ہے۔ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو۔ جو لوگ فساد پھیلاتے ہیں ان سے بچو۔ مسلمانوں کے دو گروہوں میں صلح کرواؤ۔ مسلمان پر مسلمان کا خون بہانا حرام ہے۔ اے مسلمانوں، اللہ کی عبادت گزار بن جاؤ، دشمنوں کے آلائے کار نہ بنو، وعدے پورے کرو، مسلمان بھائیوں کے مددگار بن جاؤ۔ علامہ عبداللہ بن سلیمان المنی کا مسجد نمرہ میں خطبہ حج فرمایا، لوگوں کی اکثریت اللہ کی بندگی سے غافل نظر آتی ہے۔ إلا لله ولا يدعى إلا الله ولا يعبد أحد سواه لا بذبح ولا بنذر ولا بغير ذلك من أنواع العبادة. اور اب قومی معاملات کا ذکر کرتے ہیں۔ سینٹ میں اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل ترمیمی بل اور انسداد دہشت گردی ایکٹ ترمیمی بل اتفاقی رائے سے منظور کر لیے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ایوان نے یہ دو بلز پاس کر کے ہندوستان کے عزائم کو خاک میں ملا دیا ہے، پاکستان کے گرے لسٹ سے نکلنے کی نوید بھی سنا دی۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سینیٹر مولانا عطاء الرحمان کا متحدہ اپوزیشن سے علیحدگی کا اعلان۔ فہیم اختر کی رپورٹ۔ چیئرمین صادق سنجرانی کی زیر صدارت سینٹ کا اجلاس۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ ترمیمی بل 2020 اور اقوام متحدہ سلامتی کونسل ایکٹ 2020 میں ترامیم کے بل اپوزیشن کی ترامیم کے ساتھ پیش کیے گئے تو دونوں کو اتفاق رائے سے منظور کر لیا گیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آج پارلیمنٹ نے اپنی بالادستی قائم کر دی۔ دونوں بلز منظوری سے ہندوستان کو منہ کی کھانا پڑے گی۔ یہ بھی کہا کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنے کا کوئی جواز نہیں رہا۔ اس ہاؤس نے متفقہ طور پر یہ دونوں بل پاس کیے ہیں، بھارت کے عزائم کو خاک میں ملایا۔ بھارت چاہتا ہے پاکستان کو بلیک لسٹ میں دھکیلنا۔ ہمارے 100 سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں، پاکستان پر ہم متفق ہیں۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سینیٹر مولانا عطاء الرحمان کو بلز کی منظوری میں اپوزیشن کا ساتھ دینا پسند نہ آیا۔ کہا اپوزیشن کی طرف سے ترامیم لا کر حکومت کو راستہ دینا اپوزیشن کی بڑی ناکامی ہے۔ انہوں نے متحدہ اپوزیشن سے علیحدگی کا اعلان بھی کیا، جبکہ انہی کی جماعت کے مولانا عبدالغفور حیدری نے بھی اپوزیشن کی دونوں بڑی جماعتوں سے شکوہ کیا۔ میں نہیں سمجھتا کہ انڈیا ہمیں کوئی مشکل میں ڈال رہا ہے، ہم اپنے آپ کو خود مشکل میں ڈال رہے ہیں۔ اور اپوزیشن سے یہ گلہ ہے ہمارا کہ جو اپوزیشن کی بڑی جماعتیں ہیں وہ چھوٹی جماعتوں سے پوچھتے نہیں ہیں اور اپنی مرضی کرتے ہیں۔ سینیٹر مرزا آفریدی نے فاٹا انضمام کے بعد قبائلی اضلاع میں سہولیات کے فقدان کا معاملہ ایوان میں اٹھایا تو چیئرمین سینٹ نے صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے پارلیمانی کمیٹی کے قیام کا اعلان کر دیا اور رولنگ دی کہ آئندہ اجلاس میں اسپیکر سے بات کر کے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دیں گے۔ فہیم اختر، 92 نیوز، اسلام آباد۔ سینٹ سے FATF سے متعلق 2 اہم بل منظور ہوئے۔ قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، وزیر قانون فروغ نسیم کا ویڈیو پیغام سامنے آ گیا۔ کہا اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل ایکٹ 1948 ترمیمی بل اور انسداد دہشت گردی کا بل منظور ہوا۔ اس قانون سازی سے FATF کی ڈیڈ لائن پر پورا اترنے میں مدد ملے گی۔ ان کا اس حوالے سے مزید کیا کہنا تھا، آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ آج سینٹ آف پاکستان سے FATF ریلیٹیو
फैटफ रिलेटेड जो 2 बिल्स पास हुए हैं, एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल एक्ट 1948 उसका अमेंडमेंट है, और दूसरा ATA यानी एंटी टेररिज्म एक्ट का जो रिलेटेबल बिल है UNSC का, वो पास हुआ। और अगेन पूरी कौम मुस्तहक है मुबारकबाद की, क्योंकि ये जो डेडलाइन है फैटफ की उसको मीट किया जाएगा इन बिल्स के। अपोजिशन ने फैटफ के साथ नए बिल जोड़ने के हुकूमती इल्जामात मुस्तरद कर दिए हैं। अभी आपको बराह रास्त कौमी असम्बली के इजलास में लिए चलते हैं, जहां पर तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया। Stand part of the bill. Class 3. The question is date class 3 do stand part of the bill. All those in favor say aye. All those against say no. I think ayes have it, in consequence class 3 stand part of the bill. Class 1 preamble and title. The question is date class 1 preamble and title do stand part of the bill. All those in favor may say aye. All those against say no. I think ayes have it, in consequence class 1 preamble and title stand part of the bill. Item number 6, Zawuruddin Babar Sahib, please. Thank you, Mr. Speaker. I beg to move that the bill further to amend the United Nations Security Council Act 1948, the United Nations Security Council Amendment Bill 2020, may kindly be passed forthwith. Now I put the motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the United Nations Security Council Act 1948, the United Nations Security Council Amendment Bill 2020 be passed. All those in favor say aye. All those against say no. I think ayes have it. The motion is drafted and consequently bill is passed. जी एडजन कर आपको मैंने कल मौका दिया है, मैं गवर्नमेंट को आज मौका दूंगा बस। द हाउस इज एडजर्न्ड टू मीट अगेन ऑन फ्राइडे 7 अगस्त 2000 at 5 PM। कल शाम 5 बजे तक के लिए इजलास को मुलतवी कर दिया गया है। कौमी असम्बली का इजलास जारी था। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2020 कौमी असम्बली में भी मंजूर कर लिया गया है। इससे पहले सेनेट कमेटी ने भी इस बिल को मंजूर किया, और उसके दरमियान जब पीपल्स पार्टी और दीगर जो अराकीन वहाँ पर मौजूद थे, अपोजिशन अराकीन, उन्होंने इससे इख्तलाफ भी किया था। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2020 कौमी असम्बली में मंजूर कर लिया गया है। कौमी असम्बली अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी कौंसिल तरमीमी बिल भी मंजूर किया जा चुका है। इससे पहले सेनेट की कामा कमेटी बराए कानून इंसाफ ने इंसदाद दहशतगर्दी सलामती कौंसिल एक्ट तरमीमी बिल की मंजूरी दी। सेनेट की कामा कमेटी बराए कानून इंसाफ का इजलास हुआ। सेनेटर जावेद अब्बासी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, और इजलास में अरकान कमेटी ने हुकूमती नुमाइंदगान से मुख्तलिफ सवालात भी किए, और इन सवालात में यह भी पूछा गया कि ये फैटफ की शराइत थी या हमारे कानून में खामी थी। इस तरह के दीगर सवालात भी किए गए, जबकि वजारत खारजा के हुक्काम ने अरकान को यह बताया कि तमाम FATF की शराइत हैं, जिस पर कमेटी अरकान ने FATF के मुतालबात की कॉपी फराहम करने का मुतालबा किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2020 कौमी असम्बली में भी मंजूर हो गया है। इस पर बात करते हैं अपने नुमाइंदा राना तारिक से। राना तारिक, इस बिल को मंजूर करवाने में हुकूमत को किसी मुश्किल का सामना करना पड़ा? जी बिल्कुल, आज जो सेनेट में बिल तरमीम के साथ पेश किया गया था, आज सेनेट में कसरत राय से और इत्तेफाक राय से जो बिल पास हुए थे, इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 2017 में तरमीमी बिल और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल अमेंडमेंट बिल जो है, वो दोनों कौमी असम्बली से अब मंजूर हो चुके हैं, और कोई रुकावट पेश नहीं आई। सिर्फ JUI के अरकान ने मुखालफत की और नारेबाजी की, जबकि ओपोजिशन की दीगर जमातों अपोजिशन जमातों की तरफ से भी कोई ज्यादा मुजाहमत नहीं की गई, और आसानी से हुकूमत ने दोनों बिल जो है वो तरमीमी बिल जो सेनेट से तरमीम के साथ कौमी असम्बली में पेश हुए थे, वो उसको मंजूर कर लिया गया है। और कौमी असम्बली का इजलास जो है वो 7 अगस्त की शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया गया, क्योंकि इजलास का जो एजेंडा जारी किया गया था, मंजूर शुदा एजेंडा, उस पर आज कोई कार्रवाई नहीं की गई। सप्लीमेंट्री एजेंडा जो है मशीर पार्लिमानी अमूर बाबर अवान की तरफ से पेश किया गया, जिस पर स्पीकर ने उसको इजाजत दी, और दोनों बिल जो है वो सप्लीमेंट्री एजेंडे के तौर पर जो है वो टेकअप हुए हैं ऐवान के अंदर। इसके बाद फर्दन जो है दोनों बिलों की क्लास वार जो है वो मंजूरी ली गई। दोनों बिल जो है वो कौमी असम्बली से पास हो चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया राना तारिक, आपने आगाह किया। नैब नजर-ए-सानी अपील दायर करेगा, किस केस में बताएंगे एक ब्रेक के बाद। साथ रहेगा।
راشڈیل میں مقیم مسلم کمیونٹی بھی عید کی تیاریوں میں مصروف ہے. لوگ سماجی ضوابط کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے شاپنگ کر رہے ہیں. تاہم کورونا کی وجہ سے اس بار روایتی جوش و خروش دیکھنے کو نہیں مل رہا. راشڈیل سے راجہ واجد کی رپورٹ. راشڈیل میں مقیم مسلم کمیونٹی عید الاضحیٰ کی تیاریوں میں مصروف ہے، مگر اس بار عید کی تیاریاں کرونا وائرس کے سائے میں کی جا رہی ہیں. لوگ شاپنگ کرتے ہوئے سماجی فاصلے کی ہدایات کا خاص خیال رکھ رہے ہیں. لوگوں کا کہنا ہے کہ کرونا کی وجہ سے اس مرتبہ بڑی عید کی خوشیاں ماند پڑ گئی ہیں اور زیادہ تر لوگ اپنے گھروں پر رہ کر ہی عید منائیں گے. ہماری مٹھائی کی دکان ہے، پچھلی عید کی طرح اس بار بزی تو نہیں ہے، کسٹمر تھوڑے کم آ رہے ہیں، بہرحال پھر بھی الحمدللہ ٹھیک ہے، کچھ کسٹمر آ رہے ہیں. ہمارا کام انشاءاللہ آگے ہماری دعا ہے کہ کام ٹھیک ہو جائے. جو مزے پہلے تھے نا بڑی عید پہ ہوتے تھے جب آتے تھے، وہ والے مزے اس عید پہ نہیں نظر آ رہے، نہ رونق وہ نظر آ رہی ہے، نہ وہ چیز ہے. The Eid this year is very different. We're celebrating at home, no family, nobody. We're going out and we're just buying sweets for ourselves. We're at Kamran Sweet Centre and the sweets are just a few. Normally we buy for the whole family. کرونا کے بعد یہ ہماری پہلی عید ہے. ہم فیملی کے ساتھ شاپنگ کرنے آئے ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ پینڈیمک کی وجہ سے نظام دھڑم مہرم ہوا ہے اور ہم لوگ انجوائے نہیں کر پا رہے اس طرح سے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اس وبا کو جلد از جلد اپنی رحمت سے ختم کریں. کسائیوں کا کہنا ہے کہ کرونا اور PIA پر پابندی کی وجہ سے لوگ پاکستان نہیں جا سکے، جس کی وجہ سے یہاں قربانی میں اضافہ ہوا. کرونا میں یہ پہلی بڑی عید ہے اور لوگ پاکستان بھی نہیں جا سکتے، اس لیے بہت زیادہ قربانیاں بکنگ ہو رہی ہیں. پہلی عیدوں سے اس بار زیادہ قربانیاں یہاں پر بک ہو رہی ہیں. کرونا جب سے شروع ہوا ہے یہ پہلی بڑی عید ہے اور لوگ اتنے باہر نہیں نکل رہے کیونکہ سوشل ڈسٹنس کی وجہ سے، اور لوگ بھی اتنے نہیں آ رہے، لیکن رش اتنا نہیں ہے. لیکن امید ہے کہ جب کرونا ختم ہو جائے گا تو حالات بہتر ہو جائیں گے. ادھر دکان مالکان کا کہنا ہے کہ کرونا کی وجہ سے لوگ اتنی بڑی تعداد میں باہر نہیں نکل رہے، جس سے ان کے کاروبار پر فرق پڑا ہے. راجہ واجد، 92 نیوز، راشڈیل. برطانیہ کے یورپی یونین سے الگ ہونے کے بعد امیگریشن قوانین میں بھی تبدیلیاں ہوں گی. اس موضوع پر بیورو چیف UK غلام حسین عوان نے لندن میں سولیسٹر زبیر عوان سے بات چیت کی ہے. آئیے دیکھتے ہیں. جی، سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں جو فری موومنٹ رائٹس ہیں وہ ریسٹرکٹ ہو جائیں گے یورپین یونین کے باقی ممالک کے لیے، اور اس کے علاوہ اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی ان کمیونٹیز کے لیے جو نان EEA نیشنلز ہیں، وہ یہاں پہ موجود ہوں یا آؤٹ سائڈ دا کنٹری جو لوگ یہاں مائگریٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی، کیونکہ یہاں پہ ہیومن ریسورس کی ایک ڈر کمی واقع ہونے کا امکان ہے. اور آپ کے سامنے ہے ابھی کووڈ-19 کے کانٹیکس میں تو ایون نرسز کی بڑی کمی جو ہے وہ محسوس کی گئی، اور نرسز ویسے بھی ڈاکٹرز نرسز جو ہیں وہ شارٹیج آکوپیشن پہ. تو اس سارے کانٹیکس کو جب آپ ملا کے دیکھتے ہیں تو ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ دیر از گوئنگ ٹو بی ایک سرج ہوگی امیگریشن کے اعتبار سے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے لیے اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی ٹو کم ان ٹو UK سیٹل ہیئر، ورک ہیئر. اچھا، جو ہمارے اسپیشلی ساؤتھ ایشین کے بسندے ہیں جس میں پاکستان، سری لنکا، انڈیا یہ ہیں، ان کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ ورک پرمٹ جو وہ بیسٹ رہے گا، اس کے اندر اپلائی کر سکتے ہیں پوائنٹ بیس سسٹم؟ جی دیکھیں، اسکلڈ مائگریشن کا جو روٹ ہے دیٹ از دا بیسٹ ون. اگر آپ اسکلڈ ہیں اور آپ کے پاس آپ اس کرائٹیریا کو میٹ کرتے ہیں جو ابھی بھی سیکٹری اسٹیٹ جو ہماری ہیں فار دا ہوم ڈپارٹمنٹ انہوں نے اناؤنس کی ہے نئی پوائنٹ بیس سسٹم، دیٹ از دا بیسٹ ون. آپ کو یہاں پہ اسپانسر ہونا چاہیے جو اسپانسر آپ کو سرٹیفکیٹ آف اسپانسرشپ ایشو کرے گا. تو آئی تھنک دیٹ از دا کوئکسٹ اینڈ ایزیسٹ وے. کیونکہ لیکن زبیر صاحب، جب سے یہ کووڈ-19 ہوا ہے انہوں نے 25,000 کی وہ جو شرط کی ہے پوائنٹس کے لیے کہ آپ کو اتنی جاب کی آفر ہونا چاہیے جس کی 25,000 پاؤنڈ تنخواہ ہو سالانہ. لیکن اب چونکہ بہت ساری جابس ختم ہو رہی ہیں کووڈ-19 کی وجہ سے، اب سمجھتے نہیں اس میں بھی تھوڑی سی کمی ہو تو بہتر ہو سکتا ہے؟ اتنی جو سیلری ہے یہ زیادہ تھریش ہولڈ ہے. دیکھیں، اس میں یہ جو تھریش ہولڈ ہے میں سمجھتا ہوں اس میں مائیگرنٹ کا بھی اس میں ایک انٹرسٹ ہے کہ تھریش ہولڈ تھوڑا ریزنیبل رہے. اگر بہت کم ہوگا تو آپ کو پتہ ہے یہاں پہ بھی مہنگائی ہے. کاسٹ آف لیونگ فار اے کپل is not considered to be less than 18,600. So اگر آپ اوور آل دیکھیں تو they are not left with anything. ویزا کے اندر بھی کوئی سمجھ رہے ہیں کوئی سہولت
آ رہی ہے, کوئی تھوڑے سے رولز ریلیکس ہو رہے ہیں؟ دیکھیے وزٹ ویزا جو ہے اس میں آلریڈی بہت فلیکسیبلٹی ہے. اف یو آر اے جینون وزٹر فار وٹ ایور پرپسز, انفیکٹ بہت ساری کیٹیگریز انہوں نے ایکسپینڈ کر دی تھیں. آپ کو یاد ہوگا جو لاسٹ اس میں امینڈمنٹس ہوئی تھیں, میڈیکل والے تھے, اسپورٹس وزٹرس ہیں, باقی ریسرچرس ہیں, بے تحاشا کیٹیگریز جو ہیں وہ انہوں نے کی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یس, اگر آپ جینون وزٹر ہیں یو ول گیٹ دا ویزاز اینڈ آپ اپلائی کریں. دیر از اے لاٹ, گورنمنٹ کو یہ اس چیز کا احساس ہے کہ کمیونٹی اور یہاں کی جو بزنس ریکوائرمنٹ ہے وہ بڑھے گی, اور اس کے لیے دے آر گوئنگ ٹو بی فلیکسیبل فرام ناؤ آن ورڈس. اور بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوجی محاصرے کو 1 سال مکمل ہوئے, اور آبادی میں تبدیلیوں کے عنوان سے آن لائن نیشنل کونسلر کنونشن ہوا, جس کا اہتمام تحریک کمشنر برطانیہ کی جانب سے کیا گیا. برمنگھم سے عابد کاظمی کی رپورٹ. کشمیر سردار مسعود احمد خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. کنونشن کی صدارت تحریک کشمیر برطانیہ کے صدر فہیم کیانی نے کی. کانفرنس میں نظامت کے فرائض عظما رسول نے سر انجام دیے, جبکہ سینئر حریت کشمیری رہنما الطاف احمد بٹ نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کے حالات کونسلرز کے سامنے رکھے. ظلم کو روکنے کے لیے, اس تشدد کو روکنے کے لیے, اس ڈیموگرافی کو چینج کرنے کے لیے ہزاروں سال کی جو ہماری تاریخ ہے, ہمارا ایک اسٹیٹ ہوڈ ہے, ہماری ایک شناخت ہے, جس طرح صدر ریاست نے یہاں پہ بات کی ہے, وہاں پار کرنا 20,000 20,000 ڈومسائل گئی تک ایشو, 3 لاکھ 3 لاکھ انڈر پروسیس, 3 لاکھ ڈومسائل انڈر پروسیس ہے. Already there are 1 million Indian troops already in Srinagar. We were talking that this was not a lockdown, this was not a communication breakdown, this was a economic breakdown. April the 2nd this year, India introduced new domicile laws or new domicile rules. These rules, these illegal rules, as far as the international law is concerned, they said that any Hindus, in basically Hindu civil servants or armed personnel or people serving in statutory and non-statutory bodies who have served in Kashmir for 10 years or 10 to 15 years, they will be entitled to domicile certification or the citizenship of the state, and they could be from any part of India. صدر آزاد جموں کشمیر کا ناظرین، برطانوی حکومت نے بیرون ممالک سے آنے والے سیاحوں پر قرنطینہ کی پابندی اور اپنے شہریوں کو سفر میں محتاط رہنے کی ہدایت جاری کی ہے، جس پر ہسپانوی شہری خاصے ناراض دکھائی دے رہے ہیں۔ اس موسم میں اسپین میں برطانوی اور یورپی سیاحوں کا رش دکھائی دیتا تھا۔ ہسپانوی شہری اس قدر ناراض کیوں ہیں، وجوہات جاننے کے لیے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ ہر سال ان دنوں اسپین کے شہروں اور تاریخی مقامات پر سیاحوں کا رش ہوتا ہے، لیکن اس بار صورتحال تبدیل ہوتی دکھائی دیتی ہے۔ اسپین کے بازار بے رونق اور ریسٹورنٹس سیاحوں کی راہ تک رہے ہیں۔ ہسپانوی شہریوں کو امید تھی کہ برطانیہ اور اسپین کے درمیان ایئر برج قائم ہونے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان سیاحوں کی آمد شروع ہو جائے گی، لیکن معاملہ اس وقت بگڑ گیا جب برطانوی حکومت نے اپنے شہریوں کو سفر میں محتاط رہنے کی ہدایت جاری کر دی۔ ساتھ ہی برطانوی حکومت نے قرنطینہ کی شرط میں نرمی سے بھی گریز کیا۔ ہسپانوی شہری اس عمل پر خاصے ناراض دکھائی دیتے ہیں۔ ایک اور ہسپانوی شہری کا کہنا ہے کہ کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں کرونا کیسز انتہائی کم ہیں، تو وہاں سے لوگوں کو اسپین آنے کی اجازت ملنی چاہیے تھی۔ میڈرڈ آنے والے سیاحوں نے بھی برطانوی حکومت کے اس فیصلے کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ سیاحوں کی آمد سے ہسپانوی شہریوں کا روزگار وابستہ تھا۔ کئی ریسٹورنٹس کے مالکان، ٹیکسی ڈرائیورز نے بھی اس حوالے سے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ When we come back to Ireland, we have to do quarantine as well. We are not happy with that, but I do understand that it holds a great risk for people living in Ireland. So it's hard to say, like, you know. Bueno, me parece necesaria, pero de todas maneras aquí en Madrid por lo general se ha respetado bastante. Vamos, en todos sitios he visto gente con mascarillas, así que me parece que está bien porque todas las comunidades lo han hecho y que no lo hiciésemos aquí, que hemos tenido
muchos casos pues quedaba un poco raro. स्पेन की मईशत में सियाहती सरगर्मियों से हासिल होने वाली आमदनी का हिस्सा 12% से ज्यादा है, जबकि इस शोबे से 12.7 अफराद की नौकरियां वाबस्ता हैं। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोरोना की वजह से अप्रैल और जून में 1 मिलियन हिस्पानवी अफराद को मुलाजमतों से महरूम होना पड़ा। बरतानवी सियाहों की बड़ी तादाद स्पेन का रुख करती थी, जिससे वहाँ की सियाहत की इंडस्ट्री को बेहद सपोर्ट मिलती थी। एक अंदाजे के मुताबिक पिछले साल 18 मिलियन बरतानवी सियाहों ने स्पेन का रुख किया। बरतानिया के बाद सबसे ज्यादा जर्मनी के सियाहों ने स्पेन के तारीखी मकामात की सैर की। कोरोना वायरस की मुमकिना वैक्सीन हासिल करने के लिए बरतानिया ने चौथा मुआहिदा कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बरतानवी हुकूमत ने दवासाज कंपनी GSK से वैक्सीन की 6 करोड़ खुराकों का मुआहिदा किया है। मुस्बत क्लिनिकल नताइज की सूरत में मज़कूरा वैक्सीन को आइंदा बरस की पहली शशमाही में मंजूरी मिलने का इम्कान है। बरतानवी हुकूमत कहते हैं कि कोरोना वबा के खिलाफ मौसर वैक्सीन के इंतखाब के लिए तमाम मुमकिना वैक्सीन तक रसाई इंतहाई अहम है। वाज़ेह रहे कि इससे कबल बरतानवी हुकूमत कोरोना के मुमकिना वैक्सीन के लिए फाइजर से 3 करोड़, वालेवा से 6 करोड़ और ऑस्ट्रेलिका से 10 करोड़ खुराकों का मुआहिदा कर चुकी है। और रूस कोरोना वैक्सीन बनाने वाला पहला मुल्क बनने के लिए कोशां है और इस हवाले से हर मुमकिन कोशिश भी कर रहा है। रूसी हुकाम का कहना है कि 10 या 12 अगस्त तक वैक्सीन के आम इस्तेमाल की इजाज़त हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। गुज़श्ता दिनों रूस की फर्स्ट मॉस्को स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी और मेन मिलिट्री क्लिनिकल बर्डिनकल हॉस्पिटल की 2 टीम्स ने कोरोना वैक्सीन की तैयारी के सिलसिले में पहला मरहला मुकम्मल किया था, जिसके बाद अब ये वैक्सीन तैयारी के दूसरे मरहले में मौजूद है। कोरोना वैक्सीन का तजुर्बा 18 रज़ाकारों पर किया गया था और तमाम रज़ाकार मुहलिक वायरस से महफूज रहे थे।